لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ناظرين الكرام، دنیا میں آپ جہاں بھی رہیں اللہ آپ پہ اپنی رحمتیں نازل فرمائے. اس سے پہلے کی نشستوں میں جنتی عورت کی صفات اور پہچان بیان کرنے کے ساتھ ساتھ ہم نے چند ایسے اعمال کا ذکر کیا تھا جو اعمال جنت کے راستے سے دور کر دینے والے ہیں، جن کے ذریعے ایک عورت جہنم کے راستے سے قریب ہوتی ہے. ان میں سے چند اعمال کا ذکر ابھی ہوا تھا. آج کی اس گفتگو میں ہم ایک تیسرا عمل بیان کر رہے ہیں، وہ یہ کہ عورت اگر نیک اور پرہیزگار ہے، اللہ والی ہے، تو یہ بہت بڑی چیز ہے، نیکی ہے. لیکن اگر کسی عورت کا شوہر موجود ہے تو شوہر کی موجودگی میں وہ اس کی اجازت کے بغیر نفلی روزے نہیں رکھ سکتی. فرض روزوں کے لیے شوہر کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے، لیکن نفل روزوں کے لیے شوہر کی اجازت ضروری ہے. اس لیے کہ جب کوئی عورت نوافل اور نفل روزے رکھے اور شوہر اس کا موجود ہو تو ایسی صورت میں وہ شوہر فتنے میں پڑ سکتا ہے، اس لیے نفلی روزے نہ رکھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی عورت اپنے شوہر کی موجودگی میں اس کی اجازت کے بغیر نفلی روزہ نہ رکھے. اگر کوئی عورت ایسا کرتی ہے، شوہر کو جھڑک دیتی ہے کہ نہیں، مجھے عبادت سے تم نہیں روک سکتے، نفلی روزہ رکھوں گی، تو روزہ رکھنے کی وجہ سے نہیں، شوہر کی نافرمانی کی وجہ سے ایسی عورت گنہگار ہوگی. اس لیے خواتین اسلام، اللہ کو اطاعت پسند ہے مگر شوہر کی نافرمانی نہیں ہونی چاہیے. چوتھا مسئلہ کہ جو اللہ کی جنت سے آپ کو دور کرے گا وہ کیا ہے؟ شوہر کو فائدہ اٹھانے سے روکنا. ایک شوہر کی خواہشات الگ ہوتی ہیں، بیوی کی الگ ہوتی ہیں. ایک بیوی اپنے شوہر کی نفسیات کو سمجھنے کی کوشش کرے اور شوہر بیوی کی نفسیات کو. لیکن اگر شوہر بیوی کو چاہ رہا ہے تو بیوی کو چاہیے کہ اپنے آپ کو اور اپنے وجود کو شوہر کے حوالے کر دے، اس لیے کہ اللہ نے بیوی کو پیدا ہی کیا ہے، رشتہ ہی اسی لیے ہوا ہے کہ شوہر اس کا مسرت اور خوشی محسوس کرے. اللہ نے فرمایا، وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. یعنی بیویوں کا وجود اللہ کی نشانیاں ہیں کہ اللہ نے شوہروں کے لیے بیویاں پیدا کیں اور دونوں کے درمیان محبت ڈال دی. یعنی بیوی اور شوہر کے درمیان محبت کو اگر کوئی صحیح معنوں میں اس کی قدر کرے گا تو اللہ کی توحید کو پہچاننا اس کے لیے بڑا آسان ہو جائے گا. اس لیے اے خواتین اسلام، اپنے شوہروں کو فائدہ اٹھانے سے کبھی نہ روکو. ایسا نہ ہو کہ خاتون تھکی ہوئی ہو، کوئی ٹیچر ہو، کوئی ملازمت کر کے آئی، شوہر کو ضرورت محسوس ہو رہی ہو تو روب ڈال دو کہ نہیں، میں تھکی ہوئی ہوں، میں جاب سے آئی ہوں، میں ڈاکٹر ہوں، میں نے ابھی آپریشن کیا، آج آپ کے لیے گنجائش نہیں ہے، آپ دور رہیے یا میں آپ سے دور رہوں گی. یہ بہت برا عمل ہے، اللہ کو بہت ناپسند ہے ایسی چیزیں. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اذا دعا الرجل امرأته الى فراشه، جب کوئی آدمی اپنی بیوی کو اپنے بستر کی طرف بلائے اور وہ عورت انکار کر دے کہ نہیں، آج میں تھکی ہوں یا یہ ہے وہ ہے، الگ الگ حیلے بہانے بنا دے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر اس کا شوہر ناراض ہو کر رات گزارا تو صبح تک اس عورت پر اللہ کے فرشتے لعنت بھیجتے رہتے ہیں. عمومی طور سے ملازمت پیشہ خواتین ہیں یا جن کا جاب یا جن کی ملازمت سخت ہے، ایسے واقعات بھی آتے ہیں، شوہروں کی طرف سے کمپلین یا شکایتیں بھی آتی ہیں، ناچاقی نا اتفاقی کے حادثات ہوتے ہیں. اللہ سے ڈریے، اللہ کا تقوی اختیار کیجئے، شوہر کو کبھی ناراض نہ کیجئے. دوسری حدیث میں
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اذا دع الرجل زوجته لحاجته، جب کوئی آدمی اپنی بیوی کو اپنی ضرورت کے لیے بلائے تو فرمایا کہ فتأتہی وان کانت علی التنور، تو اس عورت کو چاہیے کہ شوہر کی بات سنے اور فوراً اس کے پاس آئے، چاہے وہ تندور پر روٹی کیوں نہ پکا رہی ہو۔ روٹی پکانا، آج تو گیس سلنڈر ہے، چولہا ہے، ساری سہولتیں ہیں، پہلے لکڑیوں پہ روٹی پکتی تھی، اب سوچئے کہ لکڑی پہ روٹی پک رہی ہے، تندور جلا ہوا ہے، حکم ہے کہ اسے چھوڑ کر کے شوہر کے پاس آ جاؤ، یہ مقام ہے شوہر کا۔ کوئی عورت اب ایسا نہ ہو کہ تھکی ہو یا آئی ہے تھک کر کے ملازمت سے، کسی فنکشن سے، تو شوہر کو ٹھکرا دے کہ نہیں، اللہ سے ڈریے۔ وہ مقام اللہ نے جو شوہر کو دیا ہے پہچاننے کی کوشش کیجئے۔ اور دوسری حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب کوئی عورت اپنے شوہر کو اس وجہ سے ناراض کر دے کہ شوہر نے بلایا اور اس کے پاس نہیں گئی اور شوہر ناراض ہو کے رات گزارا، تو اس عورت سے اللہ تعالی اس وقت تک راضی اور خوش نہیں ہوتا ہے جب تک کہ اس کا شوہر ناراضی اور خوش ہو جائے۔ اس لیے خواتین اسلام، ماؤں اور بہنوں، شوہر کی خدمت، شوہر کو فائدہ اٹھانے سے کبھی نہ روکے۔ ایک عورت چاہے جتنی بھی بلندی پر پہنچ جائے، ایک عورت ملک کے کسی منصب پہ پہنچ جائے، کسی عہدے پر پہنچ جائے، ساری ترقی کر لے، لیکن الرجال قوامون علی النساء، اللہ نے جو برتری دی کہ مرد عورتوں پر حاکم اور فائق ہے، عورت عورت ہی رہے گی، مرد مرد رہے گا، وہ بلندی اس کے عہدے، منصب اور دنیاوی ترقی کے لیے ہے، لیکن جب زوجیت کا مسئلہ آئے گا، شوہر کے تابع ہوگی، تو وہاں پر وہ شوہر کی مرضی کے مطابق زندگی اسے گزارنا ہے۔ کوئی کسی ملک کی وزیر ہو، کسی بڑی پوسٹ پر ہو، وہاں وہ بلند ہے، لیکن شوہر کے پاس جب آئے گی تو وہ شوہر سے نیچی اور شوہر اس سے بلند ہے۔ یہ اللہ کا فیصلہ ہے، یہ فطرت کا فیصلہ ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہونے والی ہے۔ خواتین اسلام، اللہ کی جنت سے دور کر دینے والا یہ عمل کہ شوہر کو فائدہ اٹھانے سے روکنا، اس کو جاننے کے بعد اب آئیے ایک چوتھا عمل ہم بیان کرتے ہیں کہ اللہ کی جنت سے ایک خاتون اور کیسے دور ہوتی ہے۔ بس خواتین شعوری یا غیر شعوری طور پہ کیا کرتی ہیں، ان کی شادی ہوئی، اب خوش ہو گئیں، تو اب کیا کرتی ہیں کہ اپنے شوہر کے ساتھ جو وقت گزارا ہے وہ راز و نیاز کی باتیں اپنی سہیلیوں میں بیان کرتی، یا مرد جس کی شادی ہوئی تو بیوی کے ساتھ جو کچھ اس نے کیا اب وہ اپنے دوستوں میں بیان کرتا ہے۔ یہ ناسمجھی، کم عقلی کی بات ہے، اور سماج اور معاشرہ بھی اسے نہیں قبول کرتا، اللہ کے یہاں بھی اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے، لیکن خواتین میں عام طور سے یہ بیماریاں پائی جاتی ہیں کہ وہ اپنے راز کی بات، شادی ہوئی، شادی کی پہلی رات کی باتیں، دوسری رات، یا شوہر کے ساتھ جو ابتدائی زندگی گزرتی ہے، راز و نیاز کی باتیں کھل کر کے اپنی سہیلیوں سے وہ بیان کرنے لگتی ہیں، جو کہ اللہ کو ناپسند ہے۔ یہ بڑا خطرناک مرض ہے، ایک بے حیائی کا ایک آغاز یہاں سے ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ سوال کیا، حضرت اسماء بنت یزید رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ شاید شوہر اپنی بیوی کے ساتھ جو کچھ کرتا ہے اسے لوگوں کو بتا دیتا ہے، اور بیوی جو کچھ کرتی ہے اسے اپنی سہیلیوں کو بتا دیتی ہے، تو کہتی ہیں کہ ہم نے کہا اللہ کے نبی، پہلے تو یہ سن کر کے لوگ خاموش رہے، پھر فرماتی ہیں کہ کسی نے جب کوئی جواب نہیں دیا تو میں نے کہا کہ اللہ کے نبی، ہاں ایسا ہوتا ہے، عورتیں اپنے شوہر کے ساتھ تنہائی میں بیتے ہوئے لمحات کی باتوں کو اپنی سہیلیوں میں بیان کرتی ہیں، تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا مت کرو، یہ ایک شیطانی حرکت ہے، شیطان اپنی شیطان بیوی سے راستے میں ملاقات کرتا ہے اور اس کے ساتھ ہم بستری کرنے لگتا ہے، لوگ اسے دیکھنے لگتے ہیں۔ یعنی جب عورت اپنے راز کی بات کسی کو بیان کرے تو ایسی صورت میں اولاً تو بے حیائی کا آغاز ہے، شیطان وہاں پر مداخلت کرنے لگتا ہے، وہ بیوی یا وہ سہیلی
उस शौहर को नंगा देखती है, या वो शौहर जिसके सामने किसी दोस्त ने अपनी बीवी की राज की बातों को बयान किया, उसकी निगाह में उसकी बीवी उरिया और नंगी हो जाती है, और शैतान यहीं से अपना जो है दाखिला और अपना रोड़ा और जाल फेंकने लगता है, मुआशरे में शर और फसाद फूट पड़ता है। इसलिए ख्वातीन इस्लाम, तुम्हारी प्राइवेट ज़िंदगी जो प्राइवेसी है ये बाकी रहनी चाहिए। ये जहाँ समाज और मुआशरे में जो चीज़ अल्लाह को जो लोगों को नापसंद है और तुम्हारी हया और गैरत के मनाफी है, वहीं शरीयत में भी इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। इसलिए ये वो अमल है जो तुम्हें अल्लाह की जन्नत के रास्ते से दूर कर देगा। अब आइए छठा मसला, जो एक औरत के लिए जो जन्नत में जाना चाहती हो उसके लिए ये पाबंदी है कि वो अल्लाह की जन्नत के रास्ते पे बाकी रहे। भटकाने वाले आएंगे, शैतानी रास्ते आएंगे, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको बता दिया ताकि एक औरत बहकने और फिसलने ना पाए, जन्नत का सफ़र उसका आसान हो जाए। फरमाया कि शौहर की इजाज़त के बग़ैर किसी को उसके घर में दाखिल न होने दे। एक औरत के ज़िम्मे शौहर का घर है, शौहर का पूरा सरमाया है, शौहर कहीं मुलाजमत पे गया, कहीं कारोबार पे गया, बाज़ लोग अपनी ज़रूरत के तहत बाहर मुल्क का, खलीज के ममालिक का, दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक का सफ़र करते हैं, शौहर अपनी मईशत और इकनॉमिक को मजबूत करने के लिए मुल्क से बाहर का, मुल्क के अंदर का सफ़र करता है। कोई रोज़ाना घर वापस आता है, कोई हफ्ते में वापस आता है, कोई महीने में बीवी बच्चों से मिलता है, कोई साल में, दो साल में, जैसे जिसके हालात और ज़रूफ़ होते हैं। ऐसे सूरत में एक औरत अपने शौहर के घर की भी निगराह है, उसके इज़्ज़त वक़ार और माल की भी निगराह है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सुनो, तुम में से कोई औरत अपने शौहर की इजाज़त के बग़ैर किसी दूसरे को शौहर के घर में दाखिल मत होने दे। शौहर के जो रिश्तेदार हैं, शौहर के जो दोस्तों अहबाब हैं, उनके बारे में भी शौहर से इजाज़त ली जाए। वो दोस्ती अलग नौइयत की है, दोस्ती शौहर से है, बीवी से नहीं है। हाँ, बीवी के अपने जो रिश्तेदार हैं, भाई हैं, मामू हैं, चचा ने मुहरिम रिश्तेदार, उनकी हैसियत अलग है, लेकिन शौहर के दोस्त हों या अजनबी लोग हों, तजारती ताल्लुकात, कारोबारी पार्टनर हों, बीवी की जिम्मेदारी है कि शौहर का जो उसके घर का जो दरवाज़ा है वो आम न करे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला यहिल्लु लिइम्रातिन अन तसूम वज़ौजुहा शाहिदुन इल्ला बिइज़्निह। किसी औरत के लिए हलाल नहीं है कि उसका शौहर मौजूद रहे और उसकी इजाज़त के बग़ैर वो नफली रोज़ा रख ले। यानी शौहर की मौजूदगी में नफली रोज़ा रखना इसकी गुंजाइश नहीं है। और दूसरा हुक्म फरमाया कि किसी औरत के लिए ये भी जायज़ नहीं कि शौहर की इजाज़त के बग़ैर उसके घर में किसी को दाखिल होने दे, और शौहर की इजाज़त के बग़ैर उसके माल में से खर्च भी ना करे, इल्ला ये कि जो ज़रूरी खर्च है, जो वाजिबी खर्च है, बाकी कोई बड़ा खर्च है, औरत सोचे माल है ला उठाकर खर्च कर देते हैं, नहीं, शौहर से इजाज़त ली जाएगी। छोटे मोटे अखराजात हैं, ज़रूरत की जो चीज़ें हैं उनकी गुंजाइश है। ये जन्नत के रास्ते से भटकाने वाला एक अमल है, जहन्नम के रास्ते पर ले जाने वाला अमल है। हमारी ख्वातीन को इस तरफ ध्यान देना चाहिए कि शौहर के घर का दरवाज़ा आम ना करें, इज़्ज़त व आबरू की हिफाजत हो, हया की हिफाजत हो, और ऐसा भी ना हो कि शौहर का कोई मेहमान आए और दरवाजे से बीवी वापस कर दे सख्ती के साथ। नहीं, ये ख्वातीन के अंदर फिरासत होनी चाहिए। ठीक है, मेहमान नवाजी अलग चीज़ है, घर में दाखिला अलग चीज़ है। अब आइए सातवां मसला, शौहर के अलावा किसी दूसरे के घर औरत खुद जाए और बेहयाई करे, बदकारी करे, और बदकारी करके फिर वापस आए। ऐसे भी मुशाहदात और वाक़यात हमारे समाज में होते हैं कि शौहर मौजूद नहीं है, बीवी के ताल्लुकात गैर मर्दों से होते हैं, कभी वो दूसरों को अपने घर में बुलाती है या कभी वो खुद किसी के घर जाती है। ऐसा करना हराम है,
لعنت ہے ایسی عورتوں پہ۔ میرے بھائیوں اور دوستو، خواتین و حضرات، ایسے واقعات، مشاہدات آپ کے سامنے آتے ہوں گے۔ اللہ نے بہت پابندی رکھی ایک عورت کے لیے تاکہ وہ جنت میں داخل ہو سکے۔ فرمایا، ایما امرات نزعت ثيابها فی غیر بیت زوجها، وہ عورت جو اپنے شوہر کے گھر کے علاوہ کسی کے گھر میں اپنے لباس کو اتارے، تو اللہ اس کے حیا کے پردے کو اس سے چاک کر دیتا ہے۔ یعنی غیر موجودگی میں شوہر کی عزت و آبرو کے ساتھ ساتھ بیوی اپنے وقار اور اپنے معیار کو قائم رکھے، چونکہ یہ بڑا اہم مسئلہ ہے، تربیتی پہلو ہے۔ آپ سوچیں گے کیا ایسا بھی کوئی عورت کر سکتی ہے؟ میرے بھائیوں اور دوستو، ماں اور بہنوں، خواتین و حضرات، اسلامی شریعت لوگوں کی نفسیات پہ گفتگو کرتی ہے، نبض پہ کو پہچان کر گفتگو کرتی ہے۔ آج ہمارے سماج میں کتنا فساد پھیلا ہوا ہے، عورتوں کی وجہ سے کتنی برائیاں پھیلی ہوئی ہیں، آپ اچھی طرح اسے دیکھ رہی ہیں، اچھی طرح اس کو آپ سمجھ رہی ہیں کہ آخر ہمارے گھروں ہی سے فرار کے واقعات ہوتے ہیں، اغوا کے واقعات ہوتے ہیں۔ کیوں ہوتے ہیں؟ راستہ جب مضبوط نہیں رہے گا، باندھ جب مضبوط نہیں باندھا جائے گا، رستے ڈھیلی رہے گی، حصار اور دیوار کمزور رہے گی، تو حملہ آور بڑی آسانی سے ہو جائے گا۔ تو شریعت نے یہ پابندیاں لگا کے آپ کو جنت کے راستے کا پابند کر دیا تاکہ آپ جہنم کے راستے پر نہ چلنے پائیں۔ اسی طرح سے آٹھویں پابندی جو اللہ نے ایک عورت پر لگائی تاکہ وہ عورت جنت کے راستے سے پھسلنے نہ پائے، وہ یہ ہے کہ شوہر کی اجازت کے بغیر کوئی عورت اپنے گھر سے باہر نہ جائے۔ شوہر کی اجازت ہو تبھی وہ اپنے گھر سے باہر جائے، ورنہ اللہ کا فرمان، وقرن فی بیوتکن، اپنے گھروں میں ٹھہری رہو، پڑی رہو۔ اب اس کا یہ بھی مطلب نہیں کہ عورت گھر میں بند رہے، شوہر کی ایک بار اجازت مل گئی، ٹھیک ہے، سبزی کی مارکیٹ ہے، عورت کر رہی ہے، بچوں کو اسکول چھوڑنا ہے، کوئی عورت ملازمہ ہے، پڑھا رہی ہے، جا رہی ہے، ایک بار اجازت مل گئی، اب روز روز اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن کسی کا شوہر اگر اجازت نہ دے کہ نہیں، تمہیں فلاں ملازمت نہیں کرنی ہے، تو وہاں عورت پابند ہے شوہر کے حکم کی، کیونکہ شوہر حالات کو اور فتنے کو زیادہ پہچانتا ہے۔ اب وہاں شوہر کی اجازت کے بغیر عورت گھر سے باہر نہیں نکلے گی۔ جو ضرورت کے کام ہیں، ڈاکٹر کے پاس جانا، سبزی لانا، بچے کو اسکول چھوڑنا، یا محلے پڑوس کا کوئی چھوٹا موٹا کام ہو، ملنا جلنا، یہ پابندی نہیں ہے۔ لیکن کوئی سفر کرنا ہو، کوئی بڑا فیصلہ کرنا ہو، بڑی ملازمت کرنا ہو، تو یہاں شوہر کی اجازت لینی ضروری ہے۔ اللہ کا حکم ہے، قانون ہے، کہ شوہر کی اجازت کے بغیر کوئی عورت گھر سے باہر قدم نہیں رکھے گی۔ لیکن یہ بھی ہے کہ کوئی شوہر بغیر کسی عذر کے شوہر کو گھر میں ایسے پیک کر کے اور قید بنا کر نہیں رہ سکتا، اس کو اجازت اور اتھارٹی نہیں دی گئی۔ دونوں کو ایک دوسرے کا خیال کرنا چاہیے۔ خواتین اسلام، اب تک کی گفتگو میں چند چیزوں کا ہم نے ذکر کیا کہ جنتی عورت کی پہچان کیا ہے، اور جنتی عورت کس طرح سے شعوری یا غیر شعوری طور پر جنت کے راستے سے بھٹک جاتی ہے اور جہنم کی طرف چلی جاتی ہے، ان کا ہم نے ذکر کیا، تاکہ آپ اس اطمینان سے نہ رہیں کہ ہم دو تین کام کر لیں گے تو جنت میں چلی جائیں گی۔ جس طرح اللہ کی جنت آپ کے انتظار میں ہے، اسی طرح شیطان بھی آپ کی گھات میں ہے اور آپ کے انتظار میں اور موقع کی تلاش میں ہے کہ آپ کو جنت کے راستے سے بھٹکا کر کے جہنم میں لے جائے۔ یہ شیطان کا کام ہے۔ ان الشیطان للانسان عدو مبین، شیطان انسان کا کھلا ہوا دشمن ہے۔ اس لیے اب آئیے ہم اختصار کے ساتھ کچھ کام ایسے بتا رہے ہیں، کچھ اعمال جن کو کرنے سے انسان اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، بندہ اسلام سے ہی خارج ہو جاتا ہے۔ اب کوئی اسلام سے خارج ہو جائے، کافر ہو جائے، تو وہ کیسے جنت میں جائے گا؟ تو ایک عورت کو جس طرح جنت میں جانے کی فکر ہونی چاہیے، اسی طرح ان اعمال کا جاننا، ان کاموں کا جاننا، ان خطرے والے کاموں کو جاننا بھی ضروری ہے۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ شعوری اور غیر شعوری طور پر ہم جنت کے راستے سے بھٹک رہے ہیں، جنہیں
عربی زبان میں نواقض اسلام، اسلام سے خارج کر دینے والی چیز کہا جاتا ہے. نمبر ایک، اختصار سے میں بتاؤں، پہلی چیز اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا، یہ عمل کرنے سے مرد ہو یا عورت اسلام سے خارج ہو جاتے ہیں. دوسرا عمل جس سے ایک عورت یا مرد اسلام سے خارج ہو جاتے ہیں وہ ہے اللہ کو پکارنے کے لیے، مصیبتوں میں پکارنے کے لیے، مانگنے کے لیے اللہ سے نہ مانگ کر کے کسی اور سے مانگے، مخلوق کو اپنے درمیان واسطہ یا وسیلہ بنا لیں. تیسرا وہ عمل کہ کوئی کافر یا مشرک آپ کے سماج میں ہو، کھلا ہوا کفر کر رہا ہے، آپ اس سے اتنی محبت کریں کہ اس کے کفر میں شک کرنے لگیں. تو کفر کرنے والے کے کفر میں شک کرنا، یہ عمل اتنا خطرناک ہے کہ انسان اس کی وجہ سے خود کافر ہو جاتا ہے. کفر کفر ہے، اس میں کوئی نرمی نہیں کی جائے گی. چوتھا وہ عمل جس سے بندہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، اگر کوئی یہ عقیدہ رکھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے علاوہ بھی کوئی ایسا راستہ ہے جس پہ چل کر کے اللہ کی جنت مل سکتی ہو، تو اگر کوئی عورت یہ عقیدہ رکھتی ہے تو وہ جنت نہیں، وہ سیدھے کفر کے راستے پہ ہے اور وہ جہنم میں پہنچ جائے گی. اس لیے ہمارا یہ عقیدہ کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، یہ ہم نے کلمہ پڑھا ہے، اللہ کے نبی کے راستے کو چھوڑ کر کے ہم کسی اور راستے پہ چل کر کے جنت پانا چاہیں تو یہ ناممکن ہے. ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ. اسی طرح سے پانچواں وہ عمل جس سے بندہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، خواتین اسلام اسے آپ اچھی طرح سن لیں، کہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے کسی بھی حصے سے دشمنی رکھے، کوئی بات آپ کے مزاج کے خلاف ہو جائے اور آپ اس کو خارج کر دیں کہ نہیں میں اتنی بات نہیں مانتی، آپ نے جب کلمہ پڑھ لیا نبی کا تو پوری کی پوری باتوں کو ماننا، اس کی تصدیق کرنا، ایمان لانا، یہ آپ پر واجب ہے. اسی طرح سے چھٹا وہ عمل جس کے ذریعہ ایک مرد یا ایک عورت جنت کے راستے سے بھٹک کر جہنم کے راستے پہ چلے جاتے ہیں، وہ ہے شریعت کا مذاق اڑانا، شریعت کے کچھ حصوں کا یا بعض حصوں کا مذاق اڑانا. ایک خاتون اگر حجاب میں ہے، پردہ کر رہی ہے، دوسری کچھ خواتین فیشنیبل گھرانے کی ہیں، اب آئیں اور اس خاتون کا مذاق اڑائیں، کہیں کہ ارے کیا بات ہے، اپنے عیب کو چھپا رہی ہو پردہ کر کے، یا کیا بات ہے شکل بری ہے اس لیے تم نے پردہ کیا ہے، تو یہ اس عورت کا مذاق نہیں ہے، شریعت کا مذاق ہے، اللہ کے قانون کا مذاق ہے، جو کھلا ہوا کفر ہے. اس لیے خواتین اسلام، اسلام پر چلنے والے کسی عمل کی وجہ سے مذاق اڑانا اسلام کا مذاق ہے، یہ اللہ کو سخت ناپسند ہے. اسی طرح سے جادو کرنا، کرانا، سیکھنا، سکھانا، یہ عمل بھی اللہ کی جنت سے بھٹکا دینے والا ہے. اور آٹھواں وہ عمل کہ مسلمانوں کے مقابلے میں کافروں کی مدد کرنا یا غیر مسلموں کی ہمدردی کرنا. یا نواں وہ عمل کہ شریعت کے کچھ یا بعض حصوں سے اعراض کرنا، کہ نہیں میں اتنا ہی مانوں گا، باقی اسلام تم اپنے گھر رکھو. کہ اتنے لوگ مذاق اڑاتے ہیں نا کہ ارے روزہ نہیں رکھ سکتے تو کیا ہوا افطار بھی نہ کریں، ایک دم کا ہمیں کافر سمجھ لیا ہے. یہ وہ مذاق ہے جو اللہ کی جنت کے راستے سے آپ کو بھٹکا دیتا ہے اور جہنم کے راستے پر لے جاتا ہے. اسی طرح سے اگر کوئی یہ عقیدہ رکھے کہ اسلام کے سوا کوئی اور دوسرا دین بھی ہے جس پہ چل کر کے اللہ کی جنت مل سکتی ہے، تو یہ وہ عمل ہے جس سے بندہ کفر میں داخل ہو جاتا ہے، اللہ کی جنت نہیں مل سکتی. اس لیے خواتین اسلام، ماں اور بہنوں، ناظرین کرام، اللہ سے ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ ہمیں زندگی میں جنت کے راستے پہ ہمارا چلنا آسان فرمائے. ہماری خواتین کو جن کے پاس دین کی بنیادی تعلیمات اگر کم ہے تو توہمات اور خرافات میں جلدی اس کا وہ شکار ہو جاتی ہیں، ان کے لیے ہم خصوصی دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان کے دین کی، ان کے ایمان کی، ان کے عقیدے کی حفاظت فرمائے اور جنت کے راستے پہ اتنی مضبوطی سے انہیں چلائے کہ شکوک اور شبہات
ان کو کوئی نقصان نہ پہنچانے پائیں اور جہنم سے اور جہنم کے راستے سے ان کی حفاظت فرمائے. اللہ ہماری اور آپ کی مدد فرمائے, اور اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو اپنی جنت میں داخل فرمائے. ہماری آج کی گفتگو کا یہاں وقت ختم ہو جاتا ہے. انشاءاللہ اس موضوع سے متعلق مزید گفتگو اگلی نشست میں پیش کی جائے گی. جب تک کے لیے اجازت دیجئے, اللہ آپ کا حامی اور ناصر ہو. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.